بسم الله الرحمن الرحیم. راهای شناخت مجتهد و اعلم. مجتهد اعلم شسپی راه کن. مجتهد گذو گششین، اعلم بگذو گششین. چون انسان از ایک مجتهد سے تقلید کرنا واجب ہے، بالغ چھان ہم ایک مجتهد کی تقلید کرنا واجب، کیونکہ گا انسان چیز بالغ تھونے نلتک پلا تقلید مخور با عمل کا تو بنا کوئی عمل با باطل. لہذا بالغ سانا وضو با غسل با تمام کاموں کے لیے، احکام کے سارے کاموں کے لیے ایک مجتہد عالم کی تقلید کرنا واجب. اس مجتہد عالم کو جاننے کے لیے تین راہ ہے، تین طریقے ہے. پہلا، خود انسان یقین کنت رنکھا سو سو یقین سا قرآن اینے کا دکھ سے، قرآن مجتہد ساغ لحب سے، مجتہد درس خارج لحب سے قرآن پتہ چھت جو عالم دکھ سب سے بہترین مجتہد جو دکھ زیر بقرآن پتہ چھت مثل آن کی دونت اسبو از اہل علم باشد کو قرآن علم زر کنین ایک دکھ سے اتنیم بو مجتہد درس ساغ لحبت اور تمام مجتہدوں میں سے یہ سب سے بہتر سے سے عالم زر بقرآن پتہ چھت ابھی تو آنا دمیل لیں انچہ دکتک مجتہد و عالم را مجتہد اور عالم کو بشناست تشخیص تاما تمیز تاما شناخت با انچہ دکنی دمیولا قرآن یقین چچن دیو مجتہد انچک دیو عالم انچک. سکن طریقو گا ان دوسرا راہ پو دو نفر عالم عادل. عالم نسیز گواہی تانک دو عالم و دو عالم اس کا عادل آنک پا کہ می توانند ینت مجتہد و عالم را مجتہد اور عالم پو تشخیص دیہندے تمیز تاما دیو مجتہد این دیو عالم انزر کھانی عالم نیس دا عالم نیس کون عادل دک پو شرط او دین نیس کوئی گواہی تانت مجتہد بودن یا عالم بودن کسی را دیو مجتہد این دیو عالم انزر دین نیس کس چی بو تصدیق کنندے کن نیس کس تصدیق بد انزر تا یا ہو گیا دو جو سن رہبر معظم فقہ میں آت اللہ خوی فقہ مولد یک نفر بلکہ یک عادل چیز زیر نسان ثابت چھت دیز اہل خبرہ چیز ثابت چھت. تیسرا را پودوین عدی از اہل علم علم یاد کن گروپ چیز علماء گروپ چیز یعنی اہل خبرہ علماء گروپ چیز می توانند دے علماء کلن ینت مجتہد و عالم را تشخیص دیاند دیو مجتہد این دیو عالم این دیو مجتہد عالم این زیر کون تشخیص دن کنی دامان ین کنی گروپ چیز و از گفته آنان ادھے اہل علم گروپ پیس پرے کا اتمنان پیدا می شود گتا بروسہ چید مجتہد بودن مجتہد ان میں کا یا عالم بودن کسی را تصدیق کنندے اور اہل علم گروپ پوز دیو مجتہدین دیو عالم جرکوئی چی بھی تصدیق بوک. وصلی اللہ علی محمد و آلہ الطیبین.